अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं फैसल तारिड़। आज अडियाला के अंदर तोशा खाना 2 की समात होती है। उसके बाद खान की बहन अलीमा खानम पर अंडों से हमला होता है। उसके बाद जो तमाशा लगा पूरे दिन से आप देख ही रहे हैं। अब अलीमा के भाई कैदी नंबर 804 का पहला और बड़ा सख्त रद्द अमल आया है। इस रद्द अमल के बाद लगता नहीं है कि अब अडियाला के अंदर मजीद मुलाकातें हो सकेंगी या अडियाला जेल के अंदर तोशाखाना 2 की समात जल्द अज जल्द होगी। जिस तरह से खान का 25 अगस्त को इंतहाई सख्त रिस्पॉन्स आया था, एस्टैब्लिशमेंट की अहम शख्सियात के नाम लेकर तनकीद की गई थी, आज भी खान का रद्द अमल इंतहाई सख्त है। अच्छा, जो अलीमा खान पर हमला हुआ है ना, उस सवाल से नए इंकिशाफात आ रहे हैं। गाड़ी किसकी थी, कहां से किराए पर ली, किस बंदे ने ली, नाई की दुकान, अडियाला रोड, यानी बड़ी ये मालूमात वो भी मेरे सामने आ गई है, वो भी इस वीडियो के अंदर आपके सामने रखूंगा। और इमरान खान का रद्द अमल तो आया ही आया ना, लेकिन आज जस्टिस मंसूर अली शाह ने भी रही सही कसर निकाल दी है। जस्टिस याया अफरीदी को जो दिन में, बल्कि अब रात हो चुकी है, जो रात में तारे दिखाए गए हैं वो भी आपके सामने रखनी है। आपसे गुजारिश है, ये नया यूट्यूब चैनल है, आपकी सपोर्ट की मैक्सिमम जरूरत है। इस चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, और आपकी राय बहुत जरूरी होती है। अपनी राय का इजहार भी जरूर किया करें। अच्छा जी, मैं जरा बेसिक जो नई मालूमात आई है ना कि हमलावर कौन था, कहां से गाड़ी ली, किसका बेटा था, क्या शोभा था, क्या करता था, वो आपके सामने रखूं। और अपोजिशन हुकूमत खासतौर पे ख्वाजा साद रफीक ने मुजम्मत की है, राना सनाउल्लाह ने भी खुलकर मुजम्मत की है। राना सनाउल्लाह कहते हैं अलीमा खान पर अंडा फेंकने के वाक्य की बगैर किसी तबसरे और हवाले के मुजम्मत करनी चाहिए। यानी ये नहीं कि वो फलां ने मारा, ताल्लुक पीटीआई से था, नाई का बच्चा था, लोहार का बच्चा था, यानी पीटीआई से ताल्लुक था, नून लीग से ताल्लुक था, किसी और अदारे से ताल्लुक था। यानी कहते हैं चूं चां अगर मगर के बगैर जो है ना, इसकी मुजम्मत करनी चाहिए। वो बुजुर्ग खातून हैं, वो एक बावफा बहन है, मैं उनकी कदर करता हूं। इसमें मुलव्वस लोगों को करार वाकई सजा मिलनी चाहिए। तो ये मैं समझता हूं कि जिस भी जमात, खवातीन खासतौर पे, खवातीन ऑलरेडी मुश्किलात के अंदर है, दोनों बेटे गिरफ्तार हुए, भाई दूसरी बहन का बेटा, तो लिहाजा इस तरह की चीजें किसी भी माशरे के अंदर जेब नहीं देती किसी भी जमात की खातून के साथ। अच्छा, अब जो नई मालूमात मलिक तैमूर साहब हैं, जो मुबैना मालूमात आप कह सकते हैं उन्होंने रखी है, कहती है अलीमा खान साहिबा पर हमला आवर होने वाला आदमी कयूम नामी शख्स का बेटा है, जो कि अडियाला रोड पर नाई का काम करता है। कयूम जाली लीगी एमपीए का कार खास है। इस आदमी ने शोरूम से गाड़ी रेंट पर ली, और बाय द वे मैं हो सकता है साथ स्क्रीनशॉट आपके सामने रख भी दूं, एक बाकायदा रसीद भी सामने आ गई है जिस पर बताया गया कि 8,000 पर डे के इव्ज ये जो गाड़ी थी वो किराए पर ली गई थी, यानी वो रसीद भी सामने आ चुकी है। कहते हैं इस आदमी ने शोरूम से गाड़ी रेंट पर ली और हमले में इस्तेमाल की। वीडियोस वायरल होने के बाद शोरूम के मालिक ने हमलावर से राब्ता किया और एहतजाज किया कि आपने हमारी गाड़ी गलत काम में क्यों इस्तेमाल की। इस पर हमलावर ने कहा कि आप फिक्र ना करें, हमारी सब सेटिंग हो चुकी है, कुछ नहीं होगा। यह घटिया हरकत बाकायदा प्लानिंग के जरिए की गई, जिसकी मजीद सबूत कहते हैं जल्द सामने लाए जाएंगे। और बाकायदा तौर पे इस वक्त रसीद भी सामने आ चुकी है जिस पर पूरी गाड़ी का नंबर क्या है, चेसन नंबर क्या है, इंजन नंबर क्या है, किस वक्त ली गई है, जिस बंदे ने लिया उसका शनाख्ती कार्ड नंबर क्या है, वो भी इस वक्त सामने आ चुकी है। अच्छा, मैं कैदी नंबर 804 का रद्द अमल जो कि इंतहाई सख्त है वो आपके सामने रखता हूं। उससे पहले आज जाहिद गश्कोरी ने एक बड़ा इंकशाफ किया है। जाहिद गश्कोरी कहते हैं कि मरी की मीटिंग में यह बात की गई है कि अगर इमरान खान चाहें तो वो मेडिकल ग्राउंड पर बाहर जा सकते हैं। बल्कि ये मैं आपको सुनवा भी देता हूं, क्योंकि कुछ लोगों को ना मेरी वीडियोस पे एतराज होता है, वो जी ये ठीक नहीं था, ये गलत था। तो मैं कोशिश करता हूं ग्राउंड से आपको रिपोर्ट करूं, एक्यूरेट रिपोर्टिंग करूं और सबूत साथ रखे जाए, तो इसलिए ये जरा मैं आपको सुनवा भी देता हूं।
میں آپ کو اتھارٹی سے بتا سکتا ہوں کہ مری میں جو میٹنگ ہوئی ہے میاں نواز شریف کی اپنے بھائی کے ساتھ، اپنی بیٹی کے ساتھ اور پارٹی کی جو کلوز لیڈرشپ ہے، اس میں یہ وے آؤٹ ڈسکس کیا گیا ہے کہ اگر عمران خان چاہیں تو میڈیکل گراؤنڈ پہ وہ اپنا ٹریٹمنٹ کروانے کے لیے باہر جا سکتے ہیں۔ یہ وہ گراؤنڈ بن سکتا ہے، یہ وہ گراؤنڈ بن سکتا ہے جس کو حکومت سپورٹ کرتی ہے۔ صحیح ہے۔ سن لیا آپ نے، زاہد گشکوری صاحب کہہ رہے ہیں یہ بھی ڈسکس کیا گیا، اور اسی لیے تو وہ میڈیکل رپورٹ اور پھر وہ خبر میں نے آپ کو ویلوگ کے اندر رکھی تھی کہ خان کو کہا گیا ہے کہ آپ باہر چلے جائیں، لیکن خان اس پر مانا نہیں ہے۔ بڑی جلدی کے ساتھ میں آپ کے سامنے خان کا رد عمل کسی حد تک، یعنی لمبا چوڑا ٹویٹ ہے لیکن میں مختصر جو اہم نکات ہیں وہ آپ کے سامنے رکھ دیتا ہوں۔ یہ لوگوں کے مینڈیٹ پر ڈاکہ ڈالنے والے خوف میں مبتلا ہیں، اس خوف کے باعث ہم پر ظلم بڑھایا جا رہا ہے، مجھے اور میری اہلیہ کو قید تنہائی میں رکھا گیا۔ یاد رہے کہ یہ جب ٹویٹ ہے نا، یہ جو معلومات ظاہر ہے یہ تو خان کا رد عمل ہے، یہ ظاہر ہے جب حملہ ہوا خان کو تو نہیں پتا ان کی بہن پر حملہ ہو گیا ہے، لیکن یہ اس کے بعد پہلا رد عمل ہے، اور ظاہر ہے یہ جو معلومات ہے یہ حملے سے پہلے کی معلومات ہے، کیونکہ وہ ہوا اور اس کے بعد ٹویٹر پر ٹویٹ آیا، اس کے بعد تو خان سے کسی کی ملاقات ہی نہیں ہوئی۔ تو یہ ذرا میں نے ڈسکلیمر آپ کو دیا۔ ظلم بڑھایا جا رہا ہے، مجھے اور میری اہلیہ کو قید تنہائی میں رکھا گیا ہے، ہمیں صرف اس امید کے ساتھ ذہنی اذیت دی جا رہی ہے کہ میں ٹوٹ جاؤں اور اپنے نظریے سے پیچھے ہٹ جاؤں۔ مجھے توڑنے کی کوشش کا مقصد عوام کی آواز کو دبانا ہے۔ یہ وہی طرز عمل ہے جو سقوط ڈھاکہ کے وقت یحییٰ خان کا تھا، اس نے بھی صرف اپنے اقتدار کی طوالت کی کوشش میں اندھا ہو کر عوامی آواز کو دبانے کے لیے ہر قسم کی فسطائیت بپا کی اور بالآخر ملک کو توڑ دیا۔ یہ ساری تفصیلات حمود الرحمان کمیشن رپورٹ میں موجود ہیں۔ آگے وہ فیلڈ مارشل کا نام لیتے ہیں کہ فیلڈ مارشل بھی اپنے اقتدار کو طول دینے کے لیے ملک میں ظلم کر رہا ہے اور ملک کو کمزور کر رہا ہے۔ 1971 اور موجودہ دور میں بہرحال فرق صرف یہ ہے کہ آج عوام باشعور ہے، سوشل میڈیا نے تمام حقائق عوام پر واضح کر دیے ہیں اور عوام ظلم کے خلاف اپنے حقوق کے لیے کھڑے۔ بہرحال یہ اس میں لمبی چوڑی بات ہے، مختصر خان نے یہ بتا دیا ہے کوئی ڈیل نہیں، کوئی این آر او نہیں، کوئی معافی تلافی نہیں ہے۔ اگر کسی کو غلط فہمی ہے کہ میں اس طرح کی چیزوں سے ڈر جاؤں گا، جھک جاؤں گا، پیچھے ہٹ جاؤں گا، تو پھر یہ آپ کی خام خیالی ہے، یہ آپ کی غلط فہمی۔ اب ذرا آج ایک خط آیا ہے، بڑا دبنگ، بڑا تگڑا خط، جسٹس منصور علی شاہ کی جانب سے 6 سوال پوچھے گئے جسٹس یحییٰ سے۔ ایک ایک سوال ایسا ہے کہ یحییٰ خان صاحب اس کا جواب تو دور کی بات، ہو سکتا ہے وہ اس بات سے مکر جائے کہ میں نے تو خط پڑھا ہی نہیں، میں نے تو خط دیکھا ہی نہیں، مجھے تو خط ملے ہی نہیں۔ 6 سوال آپ کے سامنے رکھ دوں، پھر 2 سوالوں کی تفصیل اور اس کے بعد اجازت۔ اب پہلا سوال جناب یہ ہے کہ پریکٹس اینڈ پروسیجر ایکٹ کمیٹی کا اجلاس کیوں نہیں بلایا؟ انہوں نے کہا کہ جب سے جسٹس یحییٰ آفریدی آئے ہیں پریکٹس اینڈ پروسیجر کمیٹی کا اجلاس ہی نہیں بلایا گیا، اندازہ کر لیں۔ دوسرا سوال، سپریم کورٹ رولز 1980 میں ترامیم پر فل کورٹ اجلاس کے بجائے سرکولیشن کے ذریعے منظوری کیوں کی گئی؟ تیسرا سوال، اختلافی نوٹ کو جاری کرنے سے متعلق پالیسی میں تبدیلی کے لیے انفرادی طور پر مشاورت کیوں کی گئی؟ چوتھا سوال، ججز کی چھٹیوں پر جنرل آرڈر کو جاری کیا گیا۔ پانچواں سوال، 26ویں ترمیم پر فل کورٹ کیوں تشکیل نہیں دیا گیا؟ چھٹا سوال، ججز کو خود مختاری کے بجائے آپ انہیں کنٹرولڈ فورس کے طور پر پروان چڑھا رہے ہیں۔ یہ 6 سوال، اور آپ کو پتا ہے کہ 8 ستمبر کو سپریم کورٹ کا فل کورٹ اجلاس ہے، جس طرح سے اسلام آباد ہائی کورٹ کا ہوا تھا، تو لہذا اس سے پہلے یہ 6 سوال انتہائی ہے۔ میں لگتا نہیں ہے کہ اب یہ جو فل کورٹ اجلاس ہے یا تو ہو سکے گا یا اس کے اندر کوئی اچھی چیزیں یا آپ کے سامنے رپورٹ ہوں گی۔ جیسے منصور علی شاہ کے 2 جملے آپ کے سامنے رکھ دوں، کہتے ہیں جج کوئی ریجمنٹڈ افسر نہیں، چھٹی لینے کا آرڈر بظاہر اطاعت منوانے اور آزاد ججوں کو بین الاقوامی فورمز پر بولنے سے روکنے کے لیے ہے۔ عدلیہ نگرانی میں آ جائے تو وہ عدلیہ نہیں رہتی، بیوروکریسی کا ایک بازو بن جاتی ہے۔ ایسا نہیں ہونا چاہیے۔ کہتے ہیں 26 ترمیم کے خلاف درخواستیں فل کورٹ کے سامنے کیوں مقرر نہیں ہوئی؟ کیا آپ ججز میں آزادی کو فروغ دے رہے ہیں یا ان پر کمپلائنس مسلط کر رہے ہیں تاکہ اس عدالت کو آزاد آئینی عدالت کے بجائے ایک سیگمنٹڈ فورس میں بدل دیا جائے؟ انہوں نے کہا کہ آپ کر کیا رہے ہیں؟ آپ کوئی فوجی افسر نہیں یا کسی آپ نے بریگیڈ کی طرح اس عدالت کو نہیں چلانا، آپ کوئی ہیڈ ماسٹر نہیں ہے کہ بچوں کی طرح آپ سے چھٹی مانگی جائے کہ سر میں نے جانا ہے بیرون ملک، مجھے چھٹی دے۔
اور ثاقب بشیر کہتے ہیں ایک دفعہ تو ایسا ہوا ایک جج نے بیرون ملک جانا تھا, آخری وقت تک اس کو چھٹی نہیں دی گئی, آخری وقت پر آدھے گھنٹے جب انہیں جانا تھا اس سے پہلے اپنی انا کو تسکین دے کر ان کو چھٹی دی گئی. تو یہ سپریم کورٹ کے معاملات ہیں, یعنی پورے ملک کے اندر ہی صورتحال جسے کہتے ہیں ناقابل بیان ہے. پاکستان زندہ باد.